إنما يخشى الله من عباده العلماء. جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہے دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہے دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہے دیوبند والے عالی مقام ہے دیوبند والے پھر بھی کم پڑ جاتا لیکن آئیے میری نظامت میں ان کی تمنا ایک آرزو ہے تو دو سے تین منٹ کا یا ایک سے دو کلام کی اجازت میں اپنے بڑے بھائی علی جناب اقبال ثاقبی بہرائچی سے گزارش کر رہا ہوں پیش کر لے ان کے بعد انشاءاللہ آپ کے چہیتے شاعر جناب قاری مزمل حیات صاحب آپ کے روبرو ہوں گے. زمین آسمان چاند تارے نہ ہوتے زمین آسمان چاند تارے نہ ہوتے سمندر میں پانی کے دھارے نہ ہوتے سمندر میں پانی کے دھارے نہ ہوتے رسول خدا جو نہ آتے جہاں میں رسول خدا جو نہ آتے جہاں میں تو قرآن کے یہ 30 پارے نہ ہوتے تو قرآن کے یہ 30 پارے نہ ہوتے تو قرآن کے یہ 30 پارے نہ ہوتے زمین و آسمان چاند تارے نہ ہوتے سمندر میں پانی کے دھارے نہ ہوتے رسول خدا جو نہ آتے جہاں میں تو پھر قرآن کے یہ 30 پارے نہ ہوتے. محترم حضرات چند اشعار اور ملاحظہ فرمائے. جس کے نور سے عالم سارا جگمگایا ہے جس کے نور سے عالم سارا جگمگایا ہے فضل حق سے ہم سب نے دین ایسا پایا ہے فضل حق سے ہم سب نے دین ایسا پایا ہے اور مومنوں کی قسمت ہے مومنوں کی قسمت ہے اور ہے کرم اس کا مومنوں کی قسمت ہے اور ہے کرم اس کا مصطفیٰ کی امت پر رحمتوں کا سایہ ہے مصطفیٰ کی امت پر رحمتوں کا سایہ ہے غور تو ذرا کیجئے جاہد بھائی دیکھیے گا غور تو ذرا کیجئے فاطمہ کے پیارے نے غور تو ذرا کیجئے فاطمہ کے پیارے نے کربلا میں گھر اپنا کس لیے لٹایا ہے کربلا میں گھر اپنا کس لیے لٹایا ہے آپ کی شجاعت سے آپ کی شجاعت سے دشمنوں میں تھی ہلچل آپ کی شجاعت سے دشمنوں میں تھی ہلچل عزم مرتضی لے کر رنگ میں کون آیا ہے عزم مرتضی لے کر رنگ میں کون آیا ہے دشت کربلا جا کر دشت کربلا جا کر آپ کے نواسے نے دشت کربلا جا کر آپ کے نواسے نے جان دے کے نانا کے دین کو بچایا ہے جان دے کے نانا کے دین کو بچایا ہے داستان کوفے کی ہے بیان سے باہر داستان کوفے کی ہے بیان سے باہر ایک بلائے مہما پر جتنا ظلم اٹھایا ہے ایک بلائے مہما پر جتنا ظلم اٹھایا ہے صبر کی مثال ایسی اور مل نہیں سکتی صبر کی مثال ایسی اور مل نہیں سکتی جس نے جا کے کوفے میں پانی تک نہ پایا ہے یہ ہے ابن حیدر کا یہ ہے ابن حیدر کا صبر و حوصلہ اقبال یہ ہے ابن حیدر کا صبر و حوصلہ اقبال سر کٹا دیا لیکن سر نہیں جھکایا ہے سر کٹا دیا لیکن سر نہیں جھکایا ہے